ناظرین آپ کو پشاور سے اہم خبر دیتے چلے. پشاور میں جمعیت علماء السلام کا پلان سی. متحدہ اپوزیشن جماعتوں نے فردوس چونک سے خیبر پختونخوا اسمبلی تک ایک احتجاجی ریلی نکالی. ریلی میں پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، کیو ڈبلیو پی، این پی کے کارکنوں کے بھرپور شرکت کی. کارکنوں نے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور گو نیازی گو کے نعرے لگائے. متحدہ اپوزیشن کے رہنما کا کہنا تھا کہ جب تک یہ حکومت قائم ہے ہم سکون سے نہیں بیٹھیں گے. مظاہرین نے دو گھنٹے تک روڈ کو بلاک رکھا. آخر میں مظاہرین منتشر ہو گئے.